السلام علیکم بنی چار پاس ما جو دد بس برابر ما پاس مچھی پدارتنگ ایریا ہے تو کا ایریا سے سیپریٹ دیتا لیڈیز نہیں واسطہ نیم سے برائی الحمدللہ شکر الحمدللہ نی اسے برائی بہ گئے نا پٹ برائی بہ گئے بڑا سی شیت سریا لگن تے بڑا سی پھول بنن تے اے لگت کا درو اچھی سی مشین تو کا عثمان اے مشین چیے گے بیٹا لیولنگ مشین ہم سے آؤ میں ٹیکے دار دونوں ہوستا تھا ایک انجینئر ایک چیز ہوستا تھا اسے بہ گئے نا آ جان ماں سے ہمارا کاموں کے پیچ دار ہے نا آ جان بل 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 تو ساری تو کمپیوٹر لگی تھی تو بولے چارو کام سے عثمان جان برائی بہ گئے نا او چیز منی جان اے ساری نیٹ لگتا دیتا موسم بھی ماشاء اللہ سخت شوق ہے بچارتے شاسے واٹر پروف کرنا یہ ڈبل سلائی چاڑے ملتی ڈبل کرنتی نا دو دو ایک دو سارا کرنتی اور اچھے واٹر پروف دیتے